बेनाम व निशा हो गए मिल्लत के वो गद्दार। तो आज भी जिंदा है मेरे साहिब किरदार। अब तक मगर उन तजवीज़ों पर अमल करने वाला कोई नहीं था। जल्द अज जल्द इस मस्त हाथी के पैरों में जंजीर डाली जाए, वरना ये अनकरीब ताज व तख्त को भी रौंद डालेगा और हमारे जिस्मों को भी। एक दिन रानी देवाजी मत्ती ने इंतहाई बरहम लहजे में कहा, इससे तो बेहतर था कि हम नंदुराज, देवराज और दूसरे वजीरों के गुलाम रहते। अब आगे कम से कम वो हिंद तो थे। रानी देवानी मत्ती इंतहाई मुतासिब औरत थी और मुसलमानों के लिए नफरत, शदीद तरीन जज्बात रखती थी। आखिर में क्या करूं? राजा कृष्णा शदीद बेचारगी के आलम में अपने दोनों हाथ मिलता रहता और जब ख्यालात की घुटन हद से ज्यादा बढ़ जाती तो सर के बाल नोचने लगता। सोचते सोचते मेरा जहन शल हो गया है। रानी लुकशम्मा के तासुब का भी वो आलम था, मगर वो फितरतना समंदर की तरह एक गहरी औरत थी और दोस्ती की नकाब पहनकर हंसते हंसते अपने दुश्मन को डंसुने का हुनर जानती थी। हैदर अली से इस तरह नजात हासिल नहीं होगी। हमारे चेहरों पर बरसने वाली ये वहशत इसे और ज्यादा मोहतात बना देगी। रानी लुकशम्मा राजा कृष्णा और दूसरे लोगों को पुरसुकून रहने की तलकीन करती। अगर हैदर अली को हमारी नियतों पर जरा भी शुबा हो गया तो वो इस खानदान के इक्तदार का आखिरी दिन होगा। इन खुफिया नशिस्तों के दौरान रानी का नत्ता खामोश बैठी राजा कृष्णा और दूसरी रानियों की गुफ्तगू सुनती रहती थी। खिंडे राव ने इसे चुप ही रहने का मशवरा दिया था कि इसी खामोशी में इसके लिए आफियत थी। आखिर तवील गौर व खौज और बाहम मशवरों के बाद रानी लुकशम्मा ने यह तजवीज़ पेश करते हुए कहा, बाजी अल्फाल्ट चुकी है। अब हमारे पास खिंडे राव की शक्ल में आखिरी मोहरा बाकी रह गया है, इसको आगे बढ़ाया जाए। फिर कुछ दिन बाद दोनों रानियों और राजा कृष्णा ने हैदर अली से कहा, ये बात कुछ अजीब सी मालूम होती है कि इतनी बड़ी रियासत में किसी वजीर का वजूद ही ना हो, इसलिए बेहतर है कि खिंडे राव को मैसूर का वजीर आजम बना दिया जाए। वो तुम्हारा भी वफादार है और रियासत के लिए भी खैर खाई के जज्बात रखता है। हैदर अली ने किसी पसोपेश के बगैर खिंडे राव के सिलसिले में रानियों और राजा की सिफारिशात कबूल कर ली और इसे नंदुर्राज की जगह वजारत उज़्मा के मनसब पर फाइज कर दिया। शुजात खान ने खिंडे राव की बहुत मुखालफत की, मगर हैदर अली ने यह कहकर उसे खामोश हो जाने पर मजबूर कर दिया। शुजात खान तो मुखलिस भी है और ज़हीन भी, मगर उमूर सियासत की गहराइयों को समझना तेरे बस की बात नहीं। वक्त तेजी से गुजरता रहा, यहाँ तक कि 1761 में सियासत के उफ़क़ पर अहमद शाह अब्दाली का ताबनाक चेहरा उभरा। इस जाबाज अफ़गान ने मरहटों की 100 साला जंगी तैयारियों का एक दिन में खात्मा कर दिया। पानीपत का मैदान, जो इब्राहिम लोधी और राणा सांगा की हलाकत व बर्बादी के लिए मशहूर है, इसी मैदान में मरहटों का जाओ जलाल भी दफन हो गया। मरहटों की ये शिकस्त इतनी इबरतनाक थी कि पेशवाए होना बालाजी बाजी राव की कमर टूट गई और वो चंद माह बिस्तर अलालत पर एड़ियां रगड़ता रहा। फिर इस तरह दुनिया से रुखसत हुआ कि मरते वक्त उसके चेहरे पर जिल्लत और बर्बादी की सियाही फैली हुई थी। बालाजी बाजी राव की मौत के बाद माधोराव पेशवाए पूना के मनसब पर फाइज हुआ और शिकस्त खुर्दा मरहट्टा अफवाज की असर नो तंजीम करने लगा। मरहटों की शिकस्त ने हैदर अली की बहुत सी मुश्किलात को आसान बना दिया था और अब वो सुकून व इत्मीनान के साथ मुस्तकबिल की मंसूबाबंदी कर रहा था। कई साल पहले कर्नाटक के इलाके में फ्रांसीसी फौज ने चंदा साहिब की हिमायत की थी। अंग्रेज फ्रांसीसियों से इंतकाम लेने के लिए सख्त बेचैन थे। मरहटों की शिकस्त के फौरन बाद फरंगियों ने नवाब अरकाट को अलिफाक्साया और वालाजा मोहम्मद अली ने आगे बढ़कर पांडिचेरी पर हमला कर दिया। फ्रांसीसियों ने हैदर अली से इमदाद तलब की और उसके सिले में जिंजी और तियागढ़ के इलाके देना कबूल किए। हैदर अली ने फौरी तौर पर अपने बिरादर निस्बती सैयद मखदूम की क़यादत में एक फ़ौज पांडिचेरी की तरफ रवाना की, मगर रास्ते में दूसरे सियासी मसाइल अलिफाटे खड़े हुए।
پھر جب سید مخدوم ان مسائل کو حل کرنے کے بعد پانڈیچری کی طرف بڑھے تو بہت دیر ہو چکی تھی۔ انہیں دوران سفر خبر ملی کہ والاجہ محمد علی اور انگریزوں نے مل کر پانڈیچری کو فتح کر لیا ہے۔ مجبور نہ سید مخدوم کی فوج واپس پلٹی اور ارکاٹ کے قریب خیمہ زن ہو گئی۔ اسی زمانے میں مرہٹوں کی شکست کی خبر سن کر میر نظام علی خان والی دکن کا چھوٹا بھائی بسالت جنگ صوبہ سرا کو مرہٹوں کے تسلط سے آزاد کرانے کے لیے آگے بڑھا اور اس نے قلعہ ہو سکوٹا کا محاصرہ کر لیا۔ بسالت جنگ قلعہ کشائی کے فن سے ناواقف تھا، اس لیے حیدر علی سے امداد کا طالب ہوا۔ حیدر علی نے اس کے سامنے چند شرائط پیش کیں، جن کی روح سے فتح حاصل کرنے کے بعد قلعے کے تمام ساز و سامان پر بسالت جنگ کا قبضہ ہو جائے گا۔ ہوسکوٹا اور اس کے مضافات حیدر علی کو مل جائیں گے۔ بسالت جنگ دربار دہلی میں سرا کی صوبے داری کے لیے حیدر علی کی جاگیر میں شامل ہو جائے گا۔ بسالت جنگ نے سالار میسور کی تمام شرائط مان لے اور حیدر علی نے چند روز میں قلعہ ہو سکوٹا فتح کر لیا۔ پھر اسی سال مغل شہنشاہ کا سفیر حیدر علی کے نام سرا کی صوبے داری کا فرمان لے کر میسور آیا۔ اس کے ساتھ ہی حیدر علی کو شہنشاہ کی طرف سے ایک شمشیر زرنگار، سونے کی پالکی اور نقارہ و نشان عطا ہوئے اور نواب کا خطاب دیا گیا۔ حیدر علی کی شہرت اور ترقی کی رفتار اس قدر تیز تھی کہ راجہ کرشنا اور میسور کی رانیوں کے ہوش و حواس الفاڑ گئے تھے۔ ساری رات محمل کے خفیہ کمروں میں باہم مشورے ہوتے۔ حیدر علی کو بے دست اوپا کرنے کے لیے ہزاروں تدبیریں سوچی جاتی، مگر کوئی ایک ہنر بھی کارگر ثابت نہ ہوتا۔ سوامی بھیرومل کے کہنے پر داور کے علاقوں سے مشہور جادوگروں کو محل میں طلب کر کے حیدر علی کی ہلاکت و بربادی کے لیے سینکڑوں خوفناک منتر بھی پڑھوائے گئے، مگر حیدر علی جیسے صحیح العقیدہ مسلمان اور عاشق رسول پر ان سفلی عملیات کا ذرہ برابر بھی اثر نہیں ہوا۔ سارے تا نترک جادوگر تھک ہار کر اپنے علاقوں کو واپس لوٹ گئے اور جاتے جاتے راجہ کرشنا سے یہ خوفناک راز بھی کہہ گئے تھے، اس شخص کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، اس پر آسمان کا سایہ ہے۔ مجبور ہو کر کھنڈے راؤ نے حیدر علی پر وہ تباہ کار حربہ بھی آزما ڈالا جس نے بڑے بڑے مردان شجاع کو ہوس کا غلام بنا کر بزدلوں کی موت مر جانے پر مجبور کر دیا تھا۔ عیار مرہٹے نے ہندوستان کے گوشے گوشے سے پری وش رقاصائیں میسور میں جمع کی تھیں اور پھر انہیں کنیزوں کا لباس پہنا کر حیدر علی کی خلوت کا شریک بنانا چاہتا تھا، مگر وہ جاباز سپاہی شراب و شباب کے سائے سے بھی گریزاں رہتا تھا، اس لیے کھنڈے راؤ کا یہ ناپاک منصوبہ اسی کے منہ پر الٹ گیا اور حیدر علی نے ایسی تمام عورتوں کو محل سے نکال دیا۔ حیدر علی راجہ کرشنا کو بھی میسور کی حدود سے نکال کر بڑی آسانی کے ساتھ حکومت پر قبضہ کر سکتا تھا، لیکن وہ احسان فراموش نہیں تھا۔ سرا کا صوبے دار بننے کے بعد حیدر علی راجہ کرشنا کا ملازم نہیں رہا تھا، بلکہ خود راجہ کرشنا قانونی طور پر اس کے ماتحت کی حیثیت اختیار کر چکا تھا۔ ریاست میسور سلطنت مغلیہ کی خراج گزار تھی، نجتائے یہاں کا راجہ بھی صوبہ دار سرا کے تابع ہوتا تھا۔ اگر حیدر علی کم ظرف ہوتا تو راجہ کرشنا کو اپنے آگے ختم ہونے پر مجبور کر دیتا، لیکن وہ احسان شناس تھا، اس لیے شکر گزاری کے طور پر راجہ کرشنا کے احترام میں کھڑا رہتا تھا اور ہر تقریب کے موقع پر ایک ملازم کی طرح والی میسور کی خدمت میں نظر پیش کرتا تھا۔ اب ٹیپو سلطان تقریباً 10 سال کا ہو چکا تھا۔ مذہبی تعلیم کے ساتھ اسے بچپن ہی سے فوجی تربیت بھی دی جا رہی تھی۔ ایک دن حیدر علی نے ٹیپو کو امتحان کی غرض سے سرنگا پٹم کی فوجی چھاؤنی میں طلب کیا اور اپنے سب سے ماہر شمشیر زن سر بلند خان کو حکم دیتے ہوئے کہا، میرے بیٹے سے کسی دشمن کی طرح مقابلہ کر، میں اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہوں کہ ٹیپو نے شمشیر زنی کا ہنر سیکھا ہے یا تلوار کو کسی کھلونے کی طرح استعمال کیا ہے۔ سربلند اور ٹیپو کے درمیان 1 گھنٹے تک مقابلہ ہوتا رہا۔ ٹیپو کے حملہ آور ہونے اور دفاع کرنے کا انداز قابل دید تھا۔ اس دوران ٹیپو کے جسم پر ہلکی سی خراش تک نہیں آئی تھی، مگر نو عمری سبب وہ بہت جلد تھک گیا تھا۔ ٹیپو کو پسینے میں شرابور دیکھ کر سربلند خان نے اپنا ہاتھ روک لیا اور پلٹ کر حیدر علی سے کہا، جو دوسرے فوجی افسروں کے ساتھ قریب ہی کھڑا ہوا شمشیر زنی کا یہ مقابلہ دیکھ رہا تھا،
میں نے اپنا سارا ہنر آزما لیا اور ہر لمحے یہی محسوس کرتا رہا کہ میرا مقابلہ ایک 10 سالہ بچے کے بجائے کسی پختہ کار سپاہی سے ہے۔ سر بلند خان بڑے پر اثر لیجے میں ٹیپو کی تعریف کر حیدر علی نے ایک عجیب ہے احساس فخر کے ساتھ مسکراتے ہوئے بیٹے کی طرف دیکھا، پھر ابو حماد کو طلب کیا جو ایک عربی النسل سپاہی تھا اور ٹیپو کو تیر اندازی کی تربیت دیا کرتا تھا۔ تیری شب و روح کی محنت کیا رنگ لائی ابو حماد؟ حیدر علی نے ٹیپو کے دوسرے استاد سے پوچھا۔ عزت ماں آپ خود ملاحظہ کر لیں گے کہ میں نے کیا سکھایا اور صاحبزادے نے کیا سیکھا۔ یہ کہہ کر ابو حماد نے 2 ہاتھ زمین میں نصب کیے، پھر ان بانسوں میں ایک مضبوط ڈوری باندھی گئی۔ اس ڈوری میں تھوڑے فاصلے پر مٹی کے چھوٹے چھوٹے 10 گولے الگ الگ دھاگوں میں بندھے ہوئے لٹک رہے تھے۔ ابو حماد نے ٹچ کو اشارہ کیا۔ ٹیپو تیر کمان لے کر ایک بانس کے قریب کھڑا ہو گیا۔ حیدر علی اور دوسرے فوجی افسر بڑی حیرت سے اس پر اسرار تماشے کو دیکھ رہے تھے۔ ابو حماد نے ڈو کو کئی بار زور زور سے ہلایا۔ مٹی کے گولے مختلف سمتوں میں تیزی سے گردش کرنے لگے۔ اگر ہمارا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کا آئکن کو دبائیں، ہمارا ویڈیو آپ تک جلد سے جلد پہنچے۔